औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मुहम्मद पर। तमाम सुनने वालों और तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आपका अपना होस्ट कामरान सलीम रिजवी आपकी खिदमत में सालाना होरोस्कोप के साथ हाजिर है। साल 2026 कैसा होने वाला है, कौन सी तब्दीलियां लेकर आएगा, आसमानी कौंसल्स के ऊपर कौन सी चेंजिंग्स हैं जो आपके लिए होती नजर आएंगी। आज हम बात करेंगे बुर्ज हुमल एरीज ख़वातीन हज़रात का साल 2026 जो है वो कैसा गुजरेगा और इस दौरान कौन सी तब्दीलियां होती नजर आएंगी। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ में बेल आइकॉन के बटन को जरूर दबाना है ताकि हर आने वाली वीडियो जो है वो आप लोगों तक बर वक्त पहुंचती रहे। ओवरऑल देखा जाए साल 2026 का जायचा बुर्ज हुमल एरीज ख़वातीन हज़रात के लिए बहुत सारी तब्दीलियां लेता नजर आएगा और इस दौरान साल का आगाज ज़ुहल के असरात से होगा जो पुख्तगी और एहतिसाब का एक गहरा मरहला लाता है, यानी कि हम कह सकते हैं इसके साढ़ सती के साथ। तो एरीज ख़वातीन हज़रात के लिए ये लेकर आएगा। उसके साथ बुर्ज कैंसेरियन, बुर्ज सरतान, लियोस, बुर्ज असद वाले, इनके जरिए आपको पॉजिटिव एनर्जी देता नजर आएगा और तरक्की और बरकत देता नजर आएगा और उसके साथ साथ आपकी तरक्की में भी इजाफा होगा। आपका एतमाद, आपके सीखने और हिकमत को बढ़ता हुआ आप देखेंगे और राहु जो है एरीज के ऊपर जो है वो भी गहरे असरात डालेगा बुर्ज दल्व के अंदर होते हुए और इस तरह से आपका जो समाजी नुक्ता नजर है वो चेंज होता नजर आएगा। कैरियर हो, मोहब्बत हो, सेहत या माली मामलात, इन तमाम चीज़ों के ऊपर बहुत सारी तब्दीलियां आएंगी। आप अपने अंदर ईमान और नज़्म ज़ब्त के जरिए जो है वो अरूज पर पहुंचते नजर आएंगे। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ये जायचा 2026 का जो है एरीज ख़वातीन हज़रात के लिए कौन सी खुशियां, कौन सी बरकतें लेकर आता है और कैसे आगे बढ़ने में मददगार साबित होता है। सबसे पहले हम बात करेंगे एरीज के कैरियर और कारोबार के ऊपर और उसके साथ साथ मुलाजमत के ऊपर। एक एरीज ख़वातीन हज़रात का जो कैरियर और मुलाजमत का शुबा है उसमें देखा जाए तो आपको तरक्की के अहम मौके मुयसर होंगे और उसके साथ साथ आपके ज़ोडिएकल साइन के ऊपर बुर्ज हुमल के ऊपर सैटर्न के असरात होंगे जिसकी वजह से वो आपको मजीद आगे बढ़ने में, मजीद आपको निखरने में मददगार साबित होगा और इस दौरान आपको पुख्तगी लेकर आएगी। आप अपने कायदाना सलाहियतों की बदौलत आला ओहदों के ऊपर तैनात होते नजर आएंगे और इस दौरान आपको थोड़ा सा एक्टिव होना है। साल का आगाज थोड़ा सा सुस्त नजर आ सकता है साढ़ सती के असरात की वजह से, लेकिन आप एक तवील मुद्दती बुनियादों के जो है ना कामों की बुनियाद रखते आएंगे और ठोस कामयाबियां जो हैं वो आपको मिलती नजर आएंगी। इस दौरान बहुत सारी ऐसी चेंजिंग्स हैं जो आपको करने पड़ते हैं और इस दौरान हो सकता है आप बहुत सारे खतरात को भी मोल लें। उसके बाद जुपिटर जो है जुलाई में बुर्ज असद के अंदर मूव हो जाएगा जो आपके पेशा वराना तख्लीक की सलाहियतों और पहचान को बेहतर बनाता है। बुजुर्ग और सरपरस्त आपका शुक्रिया अदा करेंगे, खास तौर पर आप इस काबिल हो जाएंगे कि आपकी शोहरत। सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद पेशा जो है वो इंतज़ामिया है, डिज़ाइनिंग है, मालियाती तलीम में जो लोग जुड़े हुए हैं उनके पास बहुत सारे पॉजिटिव चांसेस बनते नजर आएंगे आगे बढ़ने में। तो एरीज ख़वातीन हज़रात के लिए अपनी जॉब के लिए जो जॉबलेस थे वो अगस्त के करीब जाके उनकी जॉब वगैरह मिलने के कभी इम्कान हैं और उसके साथ साथ आपको सब्र से काम लेना है। इन्नल्लाहा मस्साबिरीन, सब्र के दामन को थाम के रखना। जब आप सब्र के दामन को थाम के रखेंगे तो यकीनन आपको कामयाबियां मिलेंगी, आगे बढ़ने में बहुत सारे चांसेस होंगे। मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर आप आगे बढ़ते नजर आएंगे और इस दौरान बहुत सारे ऐसे एरीज भी होंगे जो
اپنے ورک اپنے کام کی وجہ سے اپنی پروموشنز ان کی پروموشنز ہو رہی ہوگی، ان کی سیلریز انکریز ہو رہی ہوں گی، ان کو مادی فوائد جو ہیں وہ ملتے نظر آئیں گے۔ تو یہاں پہ ایریز کو استقامت اور صبر کے ساتھ آگے بڑھنا ہے اور کامیابیاں آپ کا مقدر بنیں گی۔ اس کے بعد آتے ہیں بزنس کے اوپر، کاروبار کے اوپر دیکھا جائے تو ایریز خواتین و حضرات کو اپنے کاروباری معاملات کے اوپر ایکٹیو رہنا ہوگا۔ یہ سال آپ کے لیے نتیجہ خیز ثابت ہوگا بزنس کے حوالے سے، کیونکہ سیٹرن کی پوزیشن کی وجہ سے فیصلہ کرنے میں تھوڑا سا دیر ہو سکتا ہے، یا پھر کچھ معاملات میں جو ہے نا صبر کی جانب اشارہ ہو سکتا ہے۔ تو لہٰذا آپ کو اپنے نظم و ضبط سے آگے بڑھنا ہے۔ سال 2026 میں طویل مدتی کاموں کے اوپر آپ نے ورک آؤٹ کرنا، اور یہ سال جو کہ 2026 سورج سے جڑا ہوا ہے، اور ایریز خواتین و حضرات خاص طور پر وہ لوگ جن کا جوپیٹر اور سے جڑا ہوا خاندانی معاملہ ہے، کاروباری ہے، تو وہ آپ کے سیٹرن ہاؤس کی وجہ سے مدد کرتا نظر آئے گا۔ وہ ایریز جن کا پراپرٹی سے بزنس جڑا ہوا ہے، ریل اسٹیٹ سے جڑا ہوا ہے، زراعت سے جڑا ہوا ہے، وہ بہت پروفٹ کماتے نظر آئیں گے۔ مگر یہاں پہ آپ کو تھوڑا سا ایکٹیو رہنا ہے۔ وہ یہ ہے کہ یہاں پہ مارس کی تیز رجحانات آپ کے فیصلوں کو خراب کر سکتی ہے، لہٰذا ہر اہم لین دین سے پہلے اپنے جانچ پڑتال کریں، اپنی ڈاکومنٹیشنز کو چیک کریں، وہ آپ کے لیے بہت سارا فائدہ لے کر آئے گی۔ کیونکہ جوپیٹر کا برج اسد کے اندر جانا آپ کے لیے بہت ساری چیزیں چینج کرتا نظر آئے گا، خاص طور پر ٹیکنالوجی ہے، مارکیٹنگ ہے، یا پھر تعلیم ہے، یا پھر آپ وزٹر ہیں، سیر و تفریح کے شعبہ سے جڑے ہوئے ہیں، یہ آپ کے لیے بہت زیادہ تبدیلیاں لے کر آئے گا۔ ممکنہ طور پر سال 2026 جو ہے وہ غیر ملکی تعاون کی جانب بھی اشارہ ہے۔ تو یہاں پہ آپ کو اپنے آپ پہ قابو رکھنا ہے کہ آسرائیوں سے بچیں، سمجھداری سے جو ہے اپنی انویسٹمنٹ کریں، اور آپ کو بہت آگے بڑھنا ہے، اور سال 2026 آپ کے لیے کامیابیاں لے کر آئے گا۔ اس کے بعد آتے ہیں جی مالی معاملات کے اوپر۔ سال 2026 ایریز خواتین و حضرات کے لیے مالی طور پر کبھی کبھار بہت اہم فوائد اور ثمرات لے کر آتا ہے۔ دوسری جانب برج سرطان سے نکلتا جوپیٹر برج اسد میں جاتا ہوا آپ کے گھر کے اندر بچت سیونگ لے کر آئے گا، آپ کے اثاثوں کو مضبوط کرتا نظر آئے گا، چاہے وہ زمین سے جڑے ہوئے، چاہے وہ ریل اسٹیٹ سے جڑے ہوئے، چاہے وہ خاندانی کاروبار کی سرمایہ کاری، بتدریج دیکھا جائے وہ آپ کے لیے فائدہ ہوگا۔ تاہم ایریز کے اندر برج حمل کے اندر زحل آپ کو اتحاد کے ساتھ خرچ کرنے کی جانب اشارہ کرتا ہے، تو آپ کو اتحاد کے ساتھ خرچ کرنا ہے، افہام و تفہیم کے ساتھ، چیک اینڈ بیلنس کے ساتھ اپنے ایکسپینسز کریں، اور اس دوران آپ کو بڑے سوچ سمجھ کے ساتھ ایکسپینس کرنا ہے، اور یہ سال آپ کا بہترین وقت ہو سکتا ہے۔ اور جولائی میں جب جوپیٹر برج اسد کے اندر چلا جائے گا، وہاں پہ آپ مختلف ذرائع سے آمدنی کے نئے راستے کھولتے نظر آئیں گے۔ یہاں پہ اگر آپ نے جو ہے نا اتحاد سے کام لیا، تو راہو کا جو اگست کے اندر ٹرانزٹ ہوگا وہ آپ کے لیے جو ہے کیا سرائیوں یا نیٹ ورکنگ یا کامرس ای کامرس سے جڑا ہوا آپ کے لیے بینیفٹ لے کر آ سکتا ہے، یا ڈیجیٹل انٹرپرائز کی جو ہے حوصلہ افزائی کر سکتا ہے۔ بہرحال ستمبر اور اکتوبر میں آپ کو اپنے اخراجات کو کنٹرول میں رکھنا ہے، اور اس ساری چیزوں کے اوپر آپ کو فوکس کی ضرورت ہے۔ ایریز کے محبت کے معاملات کے اوپر دیکھا جائے تو بہت زیادہ رومانٹک ہوتے نظر آئیں گے پورے سال کے دوران۔ وینس جو ہے اس کے اچھے امپیکٹس پڑتے نظر آئیں گے، آپ اپنے تعلقات کو گہرا کرنے یا بامانی ہونے کے مواقع فراہم کرتے ہیں۔ وینس مارچ اور اپریل میں جو ہے ایریز اور ٹورس میں ہے، یہی وہ وقت ہے جب آپ اپنی جو پیار ہے، اپنی دوستیاں شروع ہونے سے کے سب سے زیادہ امکان ہوتے ہیں، اور لمبی دوری کی وجہ سے رشتوں میں جو تناؤ بڑھ جاتا ہے، وہ ان ساری چیزوں کو ختم کر کے دوبارہ ملاپ کی جانب بڑھ سکتے ہیں۔ تو ایریز میں زحل جو ہے وہ آپ کی صداقت لے کر آئے گا، رشتوں میں احترام اور ایمانداری پر مبنی تعلقات جو ہیں وہ پروان چڑھتے نظر آئیں گے۔ جولائی کے بعد جب جوپیٹر برج اسد کے اندر چلا جائے گا، تو آپ کے اندر مزید گرم جوشی، جوش و خروش، آپ
کے اندر مزید جو ہے آپ کے رشتوں میں، آپ کے پیار میں، آپ کے ریلیشنز کے اندر نکھار ہوتا نظر آئے گا اور چیزیں بہت بہتر ہو سکتی ہیں اس سال آپ صبر کے ساتھ، کیونکہ سیٹرن جو ہے وہ آپ کے سیٹرن کی وجہ سے ایریز خواتین حضرات کی 60 چل رہی ہے، تو 60 کے دوران آپ کو سیٹرن بینیفٹ دے رہا ہے، کیسے دے رہا ہے؟ وہ صبر سے، استحکام کے ساتھ، نظم و ضبط کے ساتھ، رولز اینڈ ریگولیشنز کے ساتھ آپ کو بینیفٹ دے رہا ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں شادی شدہ زندگی کے اوپر دیکھا جائے تو شادی شدہ زندگی کے اوپر ایریز خواتین حضرات سیٹرن جب بھی 60 میں ایریز آتے ہیں تو وہاں پہ کچھ چیلنجز ہوتے ہیں، کیونکہ ایک فرد کی آپ کی ذمہ داریاں، آپ کی شراکت داری، آپ کے درمیان جو ہے وہ توازن کی ضرورت ہوتی ہے، تو اس دوران آپ کو اپنے خاندان اور پیشے اور مستقبل منصوبوں کے مطابق جو متعلق جو ہے کھلی گفتگو کرنی چاہیے، تاکہ آپ اپنے میاں بیوی جو ہیں وہ مل کر کام کریں، اور یہ مل کر کام کرنا ایریز میاں بیوی کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ سال کے دوسرے حصے میں جب جوپیٹر ٹرانزٹ ہو کے برج اسد میں جائے گا تو وہاں پہ بہت ساری چیزیں بہتر ہو جائیں گی، کچھ رشتوں میں دوریاں تھیں، کچھ نفرتیں تھیں، کچھ قدورتیں تھیں، وہ سالو ہوتی نظر آئیں گی۔ تو یہاں پہ آپ کو جو ہے ان ساری چیزوں کے اوپر فوکس کرنا ہے اور ان تمام چیزوں کے اوپر توجہ کی اصل ضرورت ہے، کیونکہ دیکھیں سیٹرن آپ کو رشتوں میں استحکام اور وفاداری کا درس دیتا ہے، جو اس بات کی جانب ہے کہ ان چیزوں کو برقرار رکھیں جو طویل مدتی ہیں، جو لمبے عرصے تک بینیفٹ دے سکتے ہیں۔ اس کے بعد آتے ہیں ایجوکیشنز کے اوپر۔ ایجوکیشنز کے حوالے سے دیکھا جائے ایریز طلباء و طلبات مسلسل ترقی کے ساتھ آگے بڑھتے نظر آئیں گے اور ان کی اسٹڈی بہت آگے بڑھنے کی، خاص طور پر تکنیکی کورسز ہیں، پیشہ ورانہ کورسز ہیں یا مقابلے کے سیٹس کے اگزامات ہیں، وہاں پہ آپ اپنی چیزیں بہتر کریں گے۔ یہاں پہ آپ کو اپنے ماہر تعلیمی جو سربراہ ہیں، اپنے جو ٹیچرز ہیں، ان کی رائے کے اوپر عمل کرنا چاہیے اور سنجیدگی کے ساتھ اپنی تعلیم کے اوپر، اپنی اسٹڈی کے اوپر فوکس کرنا چاہیے۔ یہ فوکس کرنا آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے اور آپ کو آگے بڑھنے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ جولائی کے بعد جوپیٹر کی پوزیشن میں آپ کی تعلیم جو ہے وہ مزید بہتر ہوگی، خاص طور پر وہ طلباء و طلبات جو ہیں وہ جو انٹرنشپ پہ ہیں، تو میڈیا، ڈیزائننگ، آرٹ سے منسلک کورسز لینا یا شارٹ کٹ کورسز لینا جو ہے وہ آپ کے لیے کوئی مؤثر نہیں ہوں گے۔ یہاں پہ آپ کو احتیاط کرنی چاہیے تاکہ آپ نے آگے جو اپنی پوسٹ گریجویشنز کو آگے بڑھانا ہے وہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو، وہ آپ کے لیے بہت اہم ہے، اس کے اوپر آپ کا فوکس کرنا۔ اس کے بعد آتے ہیں ہیلتھ کے اوپر، صحت کے اوپر دیکھا جائے صحت کے حوالے سے ایریز خواتین حضرات کی صحت کچھ بہتر رہے گی۔ یہاں پہ آپ کی جسمانی قوت برداشت کے اوپر توجہ کی ضرورت ہوگی، کیونکہ قوت مدافعت کی کمی کی وجہ سے توانائی آپ کا امتحان لے سکتی ہے، اور اپنی نیند کا خاص طور پر خیال کرنا، ایریز کو اپنی نیند کا خاص طور پر خیال کرنا چاہیے اور اپنے کھانے پینے کی جو روٹین ہے، روزمرہ آپ کا جو کھانا پینا ہے اس کے اوپر توجہ دینی چاہیے کہ وقت پر کھانا کھانا، وقتلی اپنی چیزوں کا خیال رکھنا، یہ آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ اگر آپ وقت پہ کھانا نہیں کھا رہے ہیں تو وہ آپ کے لیے مسئلہ بن سکتا ہے، کیونکہ آپ قوت مدافعت کی کمی کا شکار ہو سکتے ہیں، ہاضمے کے مسائل یا پھر یہ ساری چیزیں۔ تو یہاں پہ آپ کو اپنی صحت کے اوپر خاص طور پر توجہ دینی ہے اور تازہ پھل، تازہ سبزیوں کی جانب بڑھنا ہے تاکہ وہ آپ کے لیے فائدہ ہوگا، اور زیادہ چکنائی والی اور فاسٹ فوڈ چیزوں سے اوائڈ کریں، یہ آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اور اس دوران آپ کو مراقبہ کرنا چاہیے، ارلی مارننگ واک کرنا چاہیے، ننگے پاؤں گھاس پہ چلنا علی صبح آپ کے لیے سال 2026 میں ایک کی ہوگا، اور اس کے ساتھ اپنی روزمرہ کو جم وغیرہ جوائن کر لیں جو آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں آپ کیا خرید سکتے ہیں، کیا چیزیں۔ تو اس دوران دیکھا جائے سال 2026 کے اندر ایریز خواتین حضرات کے احساسات کے اندر مسلسل اضافہ ہوتا نظر آئے گا۔ آپ گھر یا جائیداد خریدنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو یہ ایک بہترین وقت ہے، خریدنا آپ کے لیے بابرکت ثابت ہوگا، اور اس دوران وہ چیزیں خریدیں جو اس کے متعلق آپ سوچ رہے ہیں، ان چیزوں کو مت خریدیں یا زبردستی خریداری سے گریزاں کیجیے گا، وہ آپ کے لیے مسائل ہو سکتا ہے، کیونکہ کبھی کبھی مرکری کی جو ریٹروگریشنز ہے، عطارد کی جو ریٹروگریشنز ہے، اس دوران یہ چیک کر
लीजिएगा कि वो वक्त खास तौर पर अतारत की रिजत का वक्त ना हो, रेट्रोग्रेशंस का वक्त ना हो, जब आप गाड़ी वगैरह खरीद रहे हैं, क्योंकि वहां पे कोई मसला आ सकता है तो उसके ऊपर आपको तवज्जो देना पड़ सकती है। उसके बाद अपनी घर की तज़ीन और आराइश पे कुछ खर्चा करते नजर आएंगे, वो आपके लिए बड़ा फायदेमंद साबित होगा और बहुत सारी चीजें बेहतर होती नजर आएंगी। उसके बाद आते हैं जी साल 2026 में एरीज खवातीन हज़रात के लिए कौन सी रेमेडीज हैं। साल 2026 बुर्ज हमल एरीज खवातीन हज़रात के लिए जो रेमेडीज हैं उनमें सर फरिस्त कुरान करीम की तिलावत है। कुरान करीम की तिलावत में एक तो आपको अपनी रोजमर्रा मामूलात के अंदर सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत को मामूल में रखना है। इसके साथ 2 सूरह मुबारक और हैं जो आपको रूटीन से पढ़नी चाहिए, जिनमें सूरह अल बारूज और सूरह रहमान है। उसके साथ साथ 108 मरतबा आयतुल कुर्सी डेली बेसिस के ऊपर पढ़ें, वो आपके लिए बड़ी मुफीद साबित होगी। और इस साल 2026 के अंदर कुछ रंग होंगे जो आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित हो सकते हैं, वो बहुत ज्यादा बेनिफिटेड हो सकते हैं। साल 2026 का खुशबख्त रंग जो है एरीज के लिए सुर्ख है, उसके साथ नीले रंग के शेड्स हैं और सफेद रंग के शेड्स हैं। कुछ नंबर्स हैं जो एरीज के लिए बहुत फायदेमंद साबित हो सकते हैं, उनमें 3 नंबर्स, 8 नंबर्स और 11 नंबर्स की एनर्जीज हैं जो आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित हो सकती हैं। साल 2026 में देखा जाए तो कुछ अल्फाबेट्स ऐसे होंगे जो आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित हो सकते हैं, जिसमें ए और एम है, ये आपके लिए बहुत चीजें बेहतर करते नजर आएंगे। साल 2026 में सदकात की बात की जाए तो उनमें सबसे पहले आपको दूध का सदका करना चाहिए, चीनी का सदका करना चाहिए, अंडों का सदका करना चाहिए जुमेरात और जुमे को। हफ्ते वाले दिन स्याह रंग का कपड़ा, स्याह चने, इसके साथ साथ आप काले जूते सदका कर सकते हैं, आंखों की अद्वियात सदका कर सकते हैं सैटर्न की नेगेटिविटी को दूर करने के लिए। उसके बाद आप अपने कमरे की तज़ीन और आराइश की बात करें, अगर आप अपने रिश्तों के अंदर मजीद बेहतरी लेकर आना चाह रहे हैं, अपने रिश्तों को मजीद बेहतर करना चाह रहे हैं ताकि आप के जो हैं जो मामलात हैं वो बेहतर हों, तो इस दौरान आपको अपने कमरे में शुमाल मगरबी कोने में अपने और अपने साथी यानी कि मियाँ बीवी की जो इकट्ठी पिक्चर है उसको लगाएं, अपने कमरे के अंदर रोज क्वार्टर्स रखें, ये आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित होगा। अच्छा, उसके बाद अगर आप कुछ खास मीटिंग्स वगैरह पे जा रहे हैं, कुछ लोगों से मिलने जा रहे हैं, तो उसमें आपको सफेद कलर्स, बेबी पिंक कलर्स, इन रंगों का जो है अपने ड्रेस के अंदर जो है शामिल करना आपके लिए बड़ा फायदेमंद साबित हो सकता है। और उसके बाद आपको बहुत सारी चीजें बेहतर करनी है। उसके साथ अपने घर के अंदर बहुत सारी चीजें कर सकते हैं, प्लांट्स वगैरह, पौधे वगैरह जैसे आपके लिए बड़े फायदेमंद हो सकते हैं, जिसमें सबसे पहले गुलाब का पौधा, उसके बाद आप अपने घर के अंदर जो है पीस लिली का पौधा लगाएं, स्नैक प्लांट्स लगाएं, एलोवेरा लगाएं, ये सारी चीजें आप पौधे अपने घर में लगाएं, गमलों के अंदर लगाएं, ये आपके घर में बहुत बेहतर होंगे। अच्छा, उसके साथ साथ अपने आपको एनर्जीज को बूस्ट अप करने के लिए अलग सुबह तुलुए आफ्ताब के वक्त जब आप उठते हैं और गुस्ल करते हैं सूरज को, थोड़ा देर आप सूरज की एनर्जीज को लेंगे, आपके लिए बड़ी बेहतरी लेकर आएगी। मार्स की एनर्जीज को बूस्ट अप करने के लिए आप जो है मंगल वाले दिन दाल मसूर उसको सदका करें, खाना सुर्ख रंग का खाना बना हो जिसमें लाल मिर्च का इस्तेमाल किया हो, और वो गुरबा मसाकीन को जो है सदका करना आपके लिए बड़ा फायदेमंद साबित हो सकता है और बहुत सारी चीजें बेहतर हो सकती हैं। और कोशिश करें कि किसी भी अपने मौलिद से रहनुमाई के साथ रेड कोरल मरजान जो है उसको पहन लें, वो आपके लिए बड़ा फायदेमंद साबित हो सकता है। दीगर आपके लिए रोज क्वार्टर जो है साल 2026 के लिए बहुत पावरफुल जेमस्टोन है, अगर आप वो पहनते हैं, अपने पास रखते हैं, वो आपके लिए बहुत सारी बरकतें लेकर आ सकता है। एरीज खवातीनों हज़रात के लिए फरवरी 2026 जो है वो आपके कैरियर, आपकी तरक्की, आपकी नेटवर्किंग के लिए बेहतर होगा। अप्रैल 2026 आपके मालियाती फैसलों में और बड़ी सरमायाकारी इन मामलात में थोड़ा सा गुरेज़ां करने की जानिब होगा। अगस्त 2026 आपको नए मंसूबों और रूहानी एनर्जीज और
پر ذاتی جو رسومات ہیں ان کو شروع کرنے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ سال نومبر 2026 آپ کو اپنے پرانے تنازعات کو حل کرنے میں مددگار ثابت ہوگا۔ امید واسق ہے کہ آپ اپنے من کے اندر ذکر محمد و آل محمد کا چراغ ضرور روشن کریں گے اور اپنے گھر کے اندر اسماء پینتن پاک جو ہیں وہ ضرور آویزہ کریں گے۔ اگلی ویڈیو تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ نگہبان۔